ہم دونوں بلیو کرتے ہیں اس کو ڈسکشن کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی کیونکہ ایکچولی بنا ڈسکس کیے ہوئے ایک ہی سوچ کے ہیں اور ایک ہی جو ہماری گول ہے سیم ہے تو بس آپ کیا چاہیں گے آگے کیا کریں ایکچولی یہ آئیڈیاز بناتے ہیں اور ایگزیکیوشن میں کرنا چاہتی ہوں تو ان کو اپنے کام میں تھوڑا دھیان دینے میں وقت تو لگتا ہے فلموں میں تو وہ آئیڈیشن کرتے ہیں اور ہم لوگ جو فاؤنڈیشن میں کام کرتے ہیں وہ ایگزیکیوٹ کرتے ہیں جو ایکچولی گراؤنڈ ورک ہوتا ہے بالکل کریں گے دیکھیے بچے ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو پہلے سے دکھائے ان کو وہی ان کو سمجھ میں آتا ہے ان کی کیریکٹر ویسی بلڈ ہوتی ہے تو ہمیں دیکھتے رہیں گے اور سیکھتے رہیں گے بس اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے ایسے تو اسپیسیفک کوئی انسیڈنٹ نہیں ہے کیونکہ اتنے سارے یہ ان کے بیک گراؤنڈ ایک ہے مگر میں تو پولیٹیکل بیک گراؤنڈ سے آتی ہوں تو جو ہم نے دیکھا ہے جب کیمپیننگ کے وقت میں اور گلی گلی جا کے جو استھتیاں دیکھی ہوئی ہے وہ تو رونے لائق ہے بس اور کچھ نہیں بول سکتے بس کام کرنا ہے دھیرے دھیرے کرنا ہے اور بدلاؤ لے آنا ہے تھینک یو بابا جانا پڑے گا مجھے تھینک یو